بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وآله وأصحابه أجمعين. أما بعد، دس نمبر 182. آج کے سبق کا عنوان ہے شرعی علاقات مجاز کا حکم، حصے اول. علاقات مجاز کا ذکر چل رہا تھا. مجاز اس کو کہتے ہیں کہ لفظ اپنے معنی موزول ہو کے علاوہ میں استعمال ہو. لفظ اگر اپنے معنی موزول ہو میں استعمال ہو تو اس کے لیے شرط یہ ہے کہ اس کے کوئی علاقہ اور کوئی مناسبت ہونی چاہیے جس کی وجہ سے آپ حقیقت کو چھوڑ کر مجاز کی طرف جا رہے ہیں. تو اس علاقہ کے کئی علاقے ذکر کیے گئے ہیں، علاقہ کون، علاقہ اول، علاقہ استعداد، علاقہ مقابلہ، جزئیت، حلول، سببیت، شرطیت، وصفیت. تو پچھلے اسباق میں ان تمام علاقات کا ذکر ہو چکا. یہاں علامہ صدر الشریعہ رحمۃ اللہ یہ بیان فرماتے ہیں کہ جس طرح ایک چیز دوسری چیز کے لیے سبب ہو، ایک چیز دوسری چیز کے لیے شرط ہو، ایک چیز دوسری چیز کے لیے وصف ہو، اور اس طرح ایک چیز سے دوسری چیز کا لزوم ہو، یا اس طرح باعتبار مکان باعتبار ما یعود، یہ جتنے بھی علاقات ہم نے بیان کیے، یہ اگر عام زندگی سے تعلق رکھے تو جس طرح یہ علاقات مجاز بن سکتے ہیں، اس طرح اگر یہ شرعی طور پر بھی اسباب ہو یا علل ہو یا اس کے علاوہ مجاز کے علاقات ہو تو پھر بھی یہ مجاز کے علاقات بن سکتے ہیں. تو آج کے سبق میں جو شرعی استحصالات ہیں، جو شرعی مجاز کے علاقات ہیں، اس کے بارے میں بیان کرتے ہیں. فرماتے ہیں وَعَلَمْ أَنَّ الْإِتِّصَالَاتَ الْمَذْكُورَةَ إِذَا وُجِدَتْ مِنْ حَيْثُ الشَّرْعُ تَصْلُحُ عَلَاقَةً لِلْمَجَازِ أَيْضًا كَالْإِتِّصَالِ فِي الْمَعْنَى الْمَشْرُوعِ كَيْفَ شُرِعَ يَصْلُحُ عَلَاقَةً لِلِاسْتِعَارَةِ أَنْ يُنْظَرُ فِي التَّصَرُّفَاتِ الْمَشْرُوعَةِ كَالْبَيْعِ وَالْإِجَارَةِ وَالْوَصِيَّةِ وَغَيْرِهَا أَنَّ هَذِهِ التَّصَرُّفَاتِ عَلَى أَيِّ وَجْهٍ شُرِعَتْ فَالْبَيْعُ عَقْدٌ لِتَمْلِيكِ الْمَالِ بِالْمَالِ وَالْإِجَارَةُ شُرِعَتْ لِتَمْلِيكِ الْمَنْفَعَةِ بِالْمَالِ فإذا حصل اشتراك التصرفين في هذا المعنى تصح استعارة أحدهما للآخر كالوصية والإرث فإن كل منهما استخلاف بعد الموت إذا حصل الفراغ من حوائج الميت كالتجهيز والدين فالحاصل أنه كما يشترط للاستعارة في غير الشرعيات اللازم البين فكذلك في الشرعيات واللازم البين للتصرفات الشرعية هو المعنى الخارج عن مفهومها الصادق عليها الذي يلزم من تصورها تصوره. جان لیجئے کہ مذکورہ اتصالات اگر شریعت کے اعتبار سے موجود ہو تو یہ بھی مجاز کے علاقات بن سکتے ہیں. جیسے کہ شریعت کا جو معنی ہے اس میں اتصال کہ وہ کیسے مشروع ہے، تو یہ استعارہ کے لیے علاقہ بن سکتا ہے. یعنی مشروع تصرفات میں دیکھ لیا جائے گا، جیسے بے، اجارہ، وصیت وغیرہ، کہ یہ تصرفات کس طریقے پر شریعت نے اس کو جائز قرار دیا ہے. تو بے مثلا یہ ایسا عقد ہے جو شریعت نے اس کو مشروع کیا ہے مال کے بدلے میں مال کے مالک بنانے کی، اور اجارہ یہ شریعت کی نظر میں منفعت کے مالک بنانے کے مال کے بدلے میں. تو اب ان دونوں تصرفین کے درمیان اشتراک حاصل ہو گیا اس معنی میں، تو یہ ان میں سے ایک کو دوسرے کے لیے استعارہ کے طور پر لینا صحیح ہے. جیسے مثلا وصیت اور میراث، وصیت اور میراث میں سے ہر ایک موت کے بعد استخلاف ہوتا ہے اس میں، موت کے بعد انسان مال کا خلیفہ بنتا ہے، جبکہ میت کے حوائج سے فراغت حاصل ہو، جیسے کہ تجہیز اور تکفین ہے اور قرض ہے. حاصل یہ ہے کہ جیسے کہ استعارہ غیر شریعت میں اس کے لیے شرط یہ ہے کہ لازم بیان ہو، اس طرح شریعت میں بھی اس کے لیے ضروری ہے. اور تصرفات شریعہ کا جو لازم بیان ہے وہ معنی ہے جو اس کے مفہوم سے خارج ہو اور اس پر صادق آتا ہو اور اس کے تصور سے اس کا تصور لازم آتا ہو. تو بہرحال علامہ صدر الشریعہ رحمۃ اللہ فرماتے ہیں کہ جس طرح وہ اتصالات اور وہ علاقات جو شریعت کے علاوہ الفاظ میں موجود ہو اور شریعت کے نقطۂ نظر کے علاوہ دیگر یعنی عرف میں یا لغت میں جو اتصالات ہیں، جس طرح کہ وہ مجاز کے علاقات بن سکتے ہیں، اس طرح اگر شریعت نے ایک لفظ کو ایک لفظ کے لیے وضع کیا ہے اور اس میں ایک معنی کی صلاحیت پیدا کی ہے اور اس کی دوسرے لفظ کے ساتھ مناسبت ہے،
تو شریعت کے نگاہ میں بھی اس کا مجاز کا علاقہ بن سکتا ہے. جیسے مثلا ہم دیکھ لیں, انہوں نے مثال دی ہے بے اور اجارہ اور وصیت کی. اب بے کو دیکھ لیں تو شریعت نے بے کا لفظ جو ہے یہ تملیک المال بالمال کے لیے وضع کیا ہے کہ انسان ایک طرف سے بھی مال ہو, دوسری طرف سے بھی مال ہو, اور مال کے بدلے میں مال ہو اور انسان مالک بھی بن جائے. مثلا ایک شخص کے پاس پیسے ہیں اور دوسری طرف بندے کے پاس گندم ہے, اور یہ پیسے دے دے اور گندم لے لے, تو یہ گندم کا مالک ہے, وہ پیسوں کا مالک ہے. اس صورت میں دونوں مال کا مالک بھی بن جاتا ہے اور دونوں طرف سے مال ہوتا ہے. اس کے بدلے میں, اس کے مقابلے میں ہم اجارہ کو دیکھ لیں تو ایک طرف سے مال ہوتا ہے, دوسری طرف سے منفعت ہوتا ہے. یعنی دوسری طرف سے گھر کا مالک وہ نہیں بنتا, بلکہ وہ صرف گھر میں ایک مہینے دو مہینے کے لیے, ایک سال دو سال کے لیے, جتنا جو معاہدہ ہے اس کے مطابق رہتا ہے. تو لہٰذا بے اور اجارے میں کچھ نہ کچھ مناسبت ہو گئی, کیونکہ بے میں بھی تملیک ہوتا ہے اور اجارے میں بھی تملیک ہوتا ہے, اگرچہ مکمل ایک دوسری طرح نہیں ہے. ایک میں مال کے بدلے میں ہوتا ہے, دوسرے میں منفعت مال کے بدلے میں ہوتا ہے. تو اب ان دونوں میں ایک دوسرے کے لیے استعارہ کے طور پر پیش کیا جا سکتا ہے کہ بے کی جگہ پر اجارہ کا لفظ استعمال ہو, اجارہ کی جگہ بے کا لفظ استعمال ہو. انشاءاللہ اس کے متعلق آگے تفصیل آ جائے گی کہ بے کے بدلے میں اگر اجارہ کا لفظ ہو, اجارہ کے بدلے میں بے کا لفظ ہو, تو اس کی کیا تفصیل ہے. متن میں جو مثال دی ہے وہ وصیت اور میراث کی ہے. وصیت اور میراث دو الگ الگ چیزیں ہیں. وصیت اس کو کہتے ہیں کہ انسان مرتے وقت کسی کے لیے مال کی وصیت کرے یا پرورش کی وصیت کرے, تو اس میں بھی انسان مال کا مالک بن جاتا ہے مرنے کے بعد. اور میراث اس کو کہتے ہیں کہ انسان کسی کی طرف سے اس کو مال مل جائے اس کے فوت ہونے کے بعد. تو دونوں میں فرق ہے, لیکن دونوں میں قابل اشتراک چیز بھی ہے, اور وہ یہ ہے کہ دونوں موت کے بعد دونوں صورتوں میں مال کا مالک بنتا ہے, لیکن اس کے لیے شرط یہ ہے کہ میت کے جو حوائج اصلیہ ہے اس سے فراغت حاصل ہو. مثلا اس کی تجہیز و تکفین ہو اور اس کا جو قرض ہے وہ ادا ہو, اس کے بعد پھر وصیت اور میراث سے شروع کیا جائے گا. الغرض حاصل یہ ہے کہ جس طرح کے غیر شریعت میں استعارہ کے لیے لازم بین کا ہونا ضروری ہے, البتہ یہ ایک شرط بیان کر رہے ہیں کہ اتصالات شرعیہ یا اتصالات غیر شرعیہ, دونوں میں یہ بات ضروری ہے کہ وہ جو لازم ہے وہ بین ہونا چاہیے. ایسا نہ ہو کہ اس کے تصور سے اس کا تصور لازم نہ آئے. تو اس طرح شریعت میں بھی یہ ضروری ہے. لازم بین تصرفات شریعہ کا وہ معنی خارج ہے جو اس کے حقیقت سے خارج ہوتا ہے, لیکن وہ اس کا مفہوم اس پر صادق آتا ہے اور اس کے تصور سے اس کا تصور لازم آتا ہے. آگے فرماتے ہیں وَقَسَّمَ بِيَتِ عَطْفٌ عَلَىٰ قَوْلِهِ كَالِاتِّصَالِ فِي الْمَالِ الْمَشْرُوعِ كَنِكَاهِ عَلَيْهِ السَّلَامُ اِنْعَقَدَ بِلَفْظِ الْهِبَةِ فإن الهبة وزعت ملك الرقبة والنكاح لملك المتعة وذلك ملك الرقبة سبب لهذا إلى ملك المتعة فأطلق اللفظ الذي وزع لملك الرقبة وأريد به ملك المتعة وكذلك هو غيره عندنا نكاح غير النبي عليه الصلاة والسلام ينعقد بلفظ الهبة عندنا إذا كانت المنكوحة حرة حتى لو كانت أمة تثبت الهبة عندنا. اور اسی طرح سببیت یہ اتصال في المعنى المشروع پر عطف ہے, جیسے کہ مثلا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا نکاح ہے وہ لفظ ہبا کے ساتھ بھی منعقد ہو گیا تھا, کیونکہ ہبا یہ ملک رقبہ کے لیے وضع کیا گیا ہے اور نکاح ملک متا کے لیے, اور ملک رقبہ جو ہے یہ ملک متا کے لیے سبب ہے. تو وہ لفظ جو ملک رقبہ کے لیے وضع کیا گیا ہے اسے اس کا اطلاق کیا گیا اور اس سے مراد ملک متا مراد لیا گیا. اور اسی طرح جس طرح کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا نکاح منعقد ہوا ہے, تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ کا نکاح بھی لفظ ہبا کے ساتھ منعقد ہو سکتا ہے ہمارے نزدیک, لیکن جب منکوہا جس عورت کے ساتھ نکاح کیا جا رہا ہے وہ آزاد عورت ہو, اگر البتہ اگر وہ باندھی ہے تو پھر ہبا ثابت ہو جائے گا, نکاح ثابت نہیں ہوگی. ایک اور مثال کے ذریعے سے اس کو سمجھا رہے ہیں کہ مثلا لفظ ہبا ہے اور ایک لفظ نکاح ہے. تو لفظ ہبا جو ہے اس میں ہوتا یہ ہے کہ اس سے مل کے رقبہ بھی ثابت ہو سکتا ہے. مثلا ایک شخص ایک غلام کو کسی کو ہبا کر دے تو سامنے والے کی ملکیت اس سے ثابت ہو جائے گی. تو اور نکاح سے جب آدمی نکاح میں ایجاب و قبول کرتا ہے تو اس سے انسان مل کے متعہ کا مالک بن جاتا ہے, یعنی انسان جو مرد ہوتا ہے
या औरत वो मर्द का मालिक नहीं बनती और मर्द जो है वो औरत का मालिक नहीं बनता, सिर्फ ये है कि उससे जो फायदा उठाना है उसका मालिक बन जाता है। अब लफ्ज हिबा में अगर कोई आदमी किसी को बांधी हिबा करे तो वो उसका मालिक बन जाए, तो उसकी वजह से मिलके रकबा यानी सर का मालिक बनता है, सर के मालिक बनने के बाद उसके साथ यानी मिलके मुता जो फायदा है वो भी उठा सकता है, यानी उससे वती का जो फायदा है वो भी उठा सकता है। तो मालूम हुआ कि हिबा के लफ्ज में ताकत बहुत है और हिबा के जरिए से आप मिल्कियत भी साबित होती है और साथ साथ मिल्कि मुता भी हासिल होता है। लिहाजा अगर कोई निकाह में लफ्ज हिबा का लफ्ज इस्तेमाल करे तो इससे निकाह मुनाकिद होगा कि नहीं होगा, तो अहनाफ का मसला यह कि लफ्ज हिबा के साथ भी निकाह मुनाकिद होता है, लेकिन इमाम शाफी रहमतुल्लाह का मसला यह है कि लफ्ज हिबा के साथ निकाह मुनाकिद नहीं होगा बल्कि उसके लिए निकाह या तजवीज का लफ्ज जरूरी है। तो यहां इस मसले को इसी कायदे की बुनियाद पर हल करते हैं और वो कायदा यह है कि हमने यहां बताया कि मजाज का जो इलाका है वो अगर शरी तौर पर मौजूद हो तो आप उसको इलाके को इस्तेमाल कर सकते हैं। तो अब लफ्ज हिबा जो है वो एक जगह पर मिलके रकबा का इससे साबित हुआ है और मिलके रकबा के नतीजे में वो मिलके मुता का मालिक भी हुआ है, लिहाजा लफ्ज हिबा इस्तेमाल करके इससे मिलके मुता मुराद ले सकते हैं। अच्छा, ये सिर्फ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के निकाह के साथ भी खास नहीं है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का निकाह लफ्ज हिबा के साथ मुनाकिद होता है। इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो निकाह है वो लफ्ज हिबा के साथ मुनाकिद हो सकता है लेकिन किसी और बंदे का निकाह इससे मुनाकिद नहीं होता। वो इसके लिए इस्तदलाल करते हैं खालिसतन लक मिन दुनिल मुमिनीन इन वहाबत इमरातुन। कुरान मजीद में अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं कि अगर कोई औरत चाहे कि अपने नफ्स को हिबा करे, इन वहाबत नफ्सहा लिन्नबी, अगर कोई औरत अपने नफ्स को हिबा करना चाहे तो अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं कि ये तुम्हारे लिए खास तौर पर हलाल है। तो इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह इसकी तावील ये करते हैं कि लफ्ज़ हिबा के साथ निकाह जो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए जायज था वो इस वजह से कि अल्लाह ने यह फरमाया खालिसतन लका कि ये आपके लिए खालिस तौर पर हलाल है और किसी के लिए जायज नहीं है। तो लिहाजा कि आम बंदा अगर लफ्ज़ हिबा का लफ्ज़ इस्तेमाल करे तो इससे निकाह मुनाकिद नहीं होगा। वो फरमाते हैं वइन शाफी रहमतुल्लाह नक़द इल्ला बिलफ्ज़ निकाह व तजवीज लिक़ौलिही तआला खालिसतन लका। नंबर एक दलील खालिसत अल्लाह से इस्तेदलाल करते हैं। दूसरी दलील है वलियन्नहु अक्दुन शुरिया लिमसालिह ला तुहसा। निकाह जो अक्द है वो ऐसे मसलहतों के लिए मशरू है जो शुमार में नहीं आते, जैसे नसब है, इसी तरह नस्ल का मुनक़ते ना होना है और इसी तरह जिना से अपने आप को महफूज करना है, इस तरह एहसान पाकदामनी की तहसील के लिए है, आपस में मोहब्बत और भाईचारगी पैदा करने के लिए और जिंदगी में और मईशत में एक दूसरे से मदद लेने के लिए है। वह इस्तेमदाद कुल मिनहुमा फिल मईशत बिलआखर इलाके ज़ालिका मिम्मा यतूलु तादादु। इसके अलावा भी बहुत सारे फवायद हैं और मसलहत हैं निकाह में जिसकी तादाद तवील है। तो इमाम शाफी रहमतुल्लाह दूसरी दलील ये दी है कि वहाबा यानी निकाह में सिर्फ ये नहीं होता कि इंसान मिल्कि मुता का मालिक बन जाता है और फायदा उठाना उसके लिए हलाल हो जाता है, बल्कि निकाह इंसान और बहुत सारे मसलहतों के लिए करता है। उनमें से चंद वो ने बता दिया, मसलन निकाह इंसान नसब के लिए करता है, दूसरी ये कि नस्ल इंसान की मुनक़ते ना हो जाए, तीसरी बात यह जिक्र की कि इंसान गुनाह से महफूज हो जाए, जिना वगैरह से महफूज हो जाए, तीसरी ये कि इसके जरिए से पाकदामनी हासिल हो जाए और आपस में भाईचारगी और मोहब्बत पैदा हो जाए और मईशत में एक दूसरे से फ़ायदा भी उठाना है। मसलन शादी करने के बाद इंसान जो मर्द होता है वो बाहर कमाता है और औरत घरेलू काम सर अंजाम देती है, तो एक दूसरे से इस तरह फ़ायदा उठाना हुआ कि मर्द को जो खाने पकाने और दीगर उमूर जो घर से मुतालिक हो अगर वो उसमें भी मसरूफ़ रहे दिन भर में कमाए भी तो इस तरह उसकी ज़िंदगी मुश्किल हो जाएगी, औरत भी अगर इस तरह दोनों काम करे तो उसकी तो मुश्किल हो जाएगी। तो मर्द की तरफ से कमाने का हिस्सा होगा
اور عورت کی طرف سے جو امور خانہ داری ہے وہ اس کا حصہ ہو جائے گا، اس طرح نظام زندگی اچھی طریقے سے چلے گی۔ تو امام شافعی رحمۃ اللہ فرماتے ہیں کہ صرف یہ بات نہیں ہے کہ ملک متع کا، بلکہ جو نکاح میں اور بہت ساری مصلحت ہے، لہذا اس کے لیے جو شریعت نے الفاظ مقرر کیے وہ اس کے لیے مکمل ہے، لفظ ہبا اس کے لیے مکمل نہیں ہے، نکاح اور وہ تزویج ہے۔ وغیر ہذین اللفظین، یا غیر لفظ نکاح و تزویج، قاصر فی الدلالت علیہا، ان مصالح مذکورہ پر اس کی دلالت کمزور ہے۔ تو وہاں اصل بحث چل رہی تھی اس موضوع پر کہ جو شرعی طور پر اگر دو لفظوں کے درمیان علاقہ موجود ہے تو اس کو بھی آپ مجاز کے علاقہ کے طور پر استعمال کر سکتے ہیں۔ اس سلسلے میں علامہ صدر الشریعہ رحمۃ اللہ علیہ نے ایک مثال تو اجارہ اور بے کی دی، دوسری مثال وصیت اور میراث کی دی، تیسری مثال انہوں نے نکاح اور ہبہ کی دی۔ نکاح اور ہبہ میں پھر یہاں امام شافعی رحمۃ اللہ کا اختلاف ذکر کر دیا کہ امام شافعی رحمۃ اللہ کا مسئلہ کیا کہ لفظ ہبہ کے ذریعے سے نکاح منعقد نہیں ہوتا، اس کی وجہ یہ بتاتے ہیں کہ جو ہبہ ہے یہ نکاح کے جتنی بھی مسالے ہیں اس پر اس کی دلالت کمزور ہے، اس پر پوری دلالت اس کی نہیں ہے۔ دوسری دلیل وہ نقلی دلیل ہے جو قرآن مجید کے لفظ سے استدلال کرتے ہیں، خالص اللہ کا من دون المؤمنین سے، یہ امام شافعی رحمۃ اللہ کے دلائل تھے۔ امام شافعی رحمۃ اللہ کے دلائل کے کیا جوابات ہیں انشاءاللہ اگلے سبق میں ہم بتائیں گے۔